حمل عن هذا الهدف تبيت هذا الهدف اکیل گر ہے تو ان دو بڑی بلا سے بچے بزرگ ذاکرہ کی زبان چن کے لئے اللہ تعالیٰ ہے محمد مصطفیٰ دا مقابلہ ہویا عیسائیوں نے پادری آخیا محمد تو سچا ہے تیرے گواہ سچے عیسائی نے پادری صاحب محمد مصطفیٰ دی اے چھوٹی جی جماعت ویکھ کے ڈر گئے ہو پادری والے ڈریا نہیں آدھی ہے میں دو بہت بڑے کام کیتے ہیں نوکری ہو گئی حسین راضی جا رہے جیڑی پتر دی موت دے پر سے چلن واسطے چونکہ مخصوص ایام ہے مخصوص دیے ہیں ترومن دے پاک سین دی شہادت دے لیکن ممبر دے رسول ہے ہمیں ذاکری دا رسول ہے آخری چاہنے والا بندہ
مخصوص مضمون پڑھ دے ایک وین پہ پڑھ دا زہرہ دلال دا تذکرہ ایسے جیڑی جگہ تو شروع کریے پتہ لگتا ہے زینب دا ویر آج ہو جائے Let's go.